پاک سپورٹس کے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ناظرین، آج بات کریں گے پاکستانی کرکٹ ٹیم اور پاکستان کے ہیڈ کوچ گیری کرسٹن کے بارے میں کہ انہوں نے پاکستان ٹیم کو انگلینڈ میں جوائن کر لیا ہے اور کیا ٹپس دی ہیں اور کیا لاعمل ہو سکتا ہے ورلڈ کپ میں، تفصیل کے ساتھ آپ لوگوں کو اسی ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے بھی ضرور دیا کریں۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان کے ہیڈ کوچ گیری کرسٹل نے کہا ہے کہ کھلاڑیوں سے کہا کہ اپنی سوچ بدلو، ورلڈ کپ ایسے نہیں جیتا جاتا، آپ لوگوں نے اپنے لیے نہیں کھیلنا بلکہ اپنے ملک کے لیے کھیلنا ہے، تمہاری شرٹ پہ جو پیچھے نام لکھا ہوا ہے اس کے لیے نہیں کھیلنا، جو آگے تمہاری شرٹ پہ نام لکھا ہے پاکستان کا، اس اپنے ملک کے لیے کھیلنا ہے، اس ملک کا نام روشن کریں، ایک ہو کر کھیلیں، تو یہ ورلڈ کپ کیا آنے والے 10 ورلڈ کپ بھی آپ پاکستانی ٹیم جیت سکتی ہے۔ تو گیری کرشن کے اس لاعمل پر پاکستانی ٹیم ایک ہو گئی ہے، تو آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن کر کے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پاکستانی ہیڈ کوچ کا بیان کیسا لگا، اور اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور ساتھ والی گھنٹی پہ دبا دیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بآسانی ملتا رہے۔